وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے یہ کہا کہ صنعتوں کے فروغ کے لیے 10,000 ایکڑ پر 9 صنعتی مراکز قائم ہوں گے۔ اسمال انڈسٹریز کے لیے گوجرانوالہ میں 150 اور وزیر آباد میں 63 ایکڑ اراضی فراہم کر دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ صنعتی ترقی اور بے روزگاری کے خاتمے سے متعلق اسپیشل اکانومک زونز کے قیام کے لیے ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پنجاب میں 6 غیر ملکی اداروں کی براہ راست سرمایہ کاری سے 6,000 افراد کو روزگار ملے گا، جبکہ چوٹا کے 7,000 گریجویٹس کو بلاسود قرضے فراہم کریں گے۔ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ منڈی بہاؤدین میں 2 ارب سے پنجاب یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی بنائیں گے۔